عشق کو اس کے انداز سکھا لوں تو چلوں. کہاں سے ہے وہ؟ شکل 40 کی آپ کو مرقات میں تعریف بھی آئی اور اس اغوجی میں اس کی شرائط بھی. شرح تعریف تو مرقات میں یہ آئے گی کہ شکل 40 اس کو کہتے ہیں کہ حد اوسط موضوع ہو صغرا میں بھی اور موضوع ہو کبرا میں بھی. بات سمجھ میں آئی؟ حد اوسط موضوع ہوگا اور بعض الانسان ابیزو وکل انسان ناطق. ٹھیک، تو انسان اور انسان حد اوسط ہے، یہ موضوع میں بھی صغرا میں بھی موضوع ہے. بعض الانسان ابیزو، انسان موضوع ہے یعنی، اور کبرا میں بھی موضوع ہے کل انسان ناطق، یہاں بھی ہے. نتیجہ دیتا ہے بعض الابیض ناطق، صحیح نتیجہ. تو شکل 40 کی تعریف یہ ہے کہ حد اوسط موضوع صغرا میں بھی ہو اور موضوع کبرا میں بھی ہو. بعض الانسان، صحیح ہے یا غلط ہے؟ اور کل انسان ناطق، صحیح ہے یا غلط ہے؟ حد اوسط اس میں کون ہے؟ اور انسان یہاں بھی موضوع ہے، یہاں بھی موضوع ہے. تو نتیجہ دیتا ہے بعض الابیض ناطق. ٹھیک ہے، یہ تو تعریف ہے. اس کی دو شرطیں ہیں، اس کی ایک شرط ہے ایجاب المقدمتین مع کلیت احدہما، کہ صغرا بھی موجبہ ہو اور کبرا بھی، لیکن ان میں سے ایک کیا ہو. جس طرح یہاں دونوں موجبے ہیں، بعض الابیض انسان موجبہ اور کل انسان ناطق، یہ بھی موجبہ ہے. اور دوسری شرط بھی موجود ہے، احدہما کلیہ ہے. بات سمجھ میں؟ دوسری شرط یہ ہے اختلاف مقدمتین کا ایجاب و سلب میں مع کلیت احدہما، کہ ایک کیا ہو موجبہ ہو اور ایک کیا ہو سالبہ ہو. بعض الابیض انسان، بعض الابیض انسان، ٹھیک ہے، بعض الانسان ابیض، یہ موجبہ ہے. ٹھیک ہے، اور بعض الانسان لیس بجاہلنا، تو یہ شکل 40 ہے. انسان یہاں بھی موضوع ہے، یہاں بھی موضوع ہے. اور تم بتاؤ اختلاف مقدمتین کی ایجاب و سلب میں ہے یا نہیں؟ اول صورت میں نتیجہ موجب و جزیا آئے گا، اور دوسری صورت میں نتیجہ سالبہ جزیا آئے گا. اگر دونوں موجبہ کہتے ہو ایک کلیہ تھا تو نتیجہ موجب جزیہ آئے گا، کیونکہ نتیجہ تابع خاص رسل کا ہے. وہاں ایک کلیہ ہے، ایک مقدم و جزیہ ہے، تو نتیجہ جزیہ موجبہ آئے گا. اور اگر ایک موجبہ ایک سالبہ ہے اور احدہما کلیہ ہے، تو نتیجہ سالب و جزیہ آئے گا. جزیت میں جزیہ کا تابع ہوگا اور سل میں سالبہ کا ہوگا. ٹھیک ہے، تو شکل 40 کے بارے میں ہم سے کوئی تعریف پوچھے کہ شکل 40 کیا کس کو کہتے ہیں، تو ہم کہتے ہیں حد اوسط موضوع ہوگا دو. شرائط پوچھے ہم کہتے ہیں ایجاب مقدمتین کا مع کلیت ایک، اور اگر یہ نہ ہو تو اختلاف مقدمتین کے ایجاب اوسط میں مع کلیت، یہ دونوں دیکھو. الثالث، تیسری قسم قیاس کی، ان یعلم ثبوت امرین،
کہ معلوم کیا جائے ثبوت اصغر او اکبر کا لثالثین اوسط کے لیے، اصغر بھی ثابت کرو اور اکبر بھی. اس کی مثال میں نے بتائی تھی بعض الانسانی ابیزو، یہ ابیزو اصغر ہے، یہ ثابت ہے حد اوسط انسان کے لیے. اور کل انسان ناطقون، یہ ناطقون اکبر ہے، یہ ثابت ہے کس کے لیے؟ وَأَحَدُهُمَا كُلِيَّةٌ، لیکن ایجاب مقدمتین کی صورت میں کلیہ ہوگا. اب دیکھو جب یہ کہا ثبوت و امرین کہ اصغر و اکبر کا ثبوت ہوگا لثالثین، معلوم اور ثالث جو حد اوسط ہے وہ صغرا میں بھی موضوع ہوگا، اصغر اس کے لیے ثابت ہوگا، اور کبرا میں بھی موضوع ہوگا اکبر. تعریف معلوم ہو گئی یعنی، اور شرائط بھی معلوم ہو گئی، ایجاب مقدمتین کا اور احدہما کلیت اور کلیت احدہما کا. نو فیعلم، معلوم ہوگا التقاؤہما، اجتماع اصغر و اکبر کا فیہ حد اوسط میں، جس طرح یہاں ابیض اور ناطق کا اجتماع ہوا کس کے اندر؟ انسان میں. بعض الابیض انسان، بعض الانسان ابیض وکل انسان ناطق، تو ابیض اصغر کا ثبوت بھی ہوا انسان کے لیے اور ناطق اکبر کا ثبوت بھی ہوا انسان کے لیے. ہاں، تو ابیض اور ناطق کا اجتماع آیا کس کے اندر؟ انسان میں. تو کیا ہوگا؟ بعض الابیض ناطقنا، انسان تو بیچ سے نکل گیا نا بس. ہاں، دوسری شرط کیا ہے؟ اختلاف مقدمتین کا ایجاب، ایک موجب ایک سالبہ، لیکن کلیت احدہما کا، او ثبوت امر لہو، یا ثبوت اصغر کا کرو لہو اوسط کے لیے، یہ کہو کل انسان ابیاض، بازل کل انسان ابیض، تو ابیض اصغر کا ثبوت ہو اس کے لیے. ما عدمی ثبوت الاخر، بعض الانسان لیس بعالم، تو عالم اکبر کا ثبوت ہوا انسان کے لیے یا سلب ہوا؟ کذالک، یہاں بھی مع کلیتی نفیعلم، معلوم ہوگا عدم التقائهما، عدم اجتماع اصغر و اکبر کا. ٹھیک ہے، اب اول صورت میں دونوں موجبتین تھے لیکن ایک کلیہ تھا ایک جزیہ، تو نتیجہ چونکہ دونوں موجبات ہیں نتیجہ موجبہ آئے گا، اور ایک جزیہ ہے تو نتیجہ جزیہ، اور دوسری صورت میں ایک موجبہ ایک سالبہ ہے تو نتیجہ کیا آئے گا؟ اور ایک کلیہ ہے ایک جزیہ ہے، نفلا یکون لازم، نتیجہ نہیں نکلے گا الا جزیہ، جزیہ خواب و موجبہ ہو جیسی صورت اول میں یا سالبہ ہو صورت ثانی میں. بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ قیاس اقترانی کی تین قسم ختم ہو گئے، اول ثانی ثالث، اب قیاس استثنائی. کل مسئلے تک پہنچائے.